یسوع المسیح کے بابرکت نام میں آج میں نہائے دکھ اور رنجیدگی کے ساتھ آپ سب سے مخاطب ہوں. آج صبح ڈان نیوز کی اخبار کے مطابق خبر کے مطابق ثانیہ جڑاں والا کا جو ثانیہ رونما ہوا اس کا سارا جو ہے مرد الزام جو ہے وہ ایک کرسچن 22 سالہ لڑکے کو ٹھہرا دیا گیا, اس کو سزائے موت دے دی گئی, آرڈر کر دیے گئے سزائے موت کے 8 لاکھ روپیہ جرمانہ اور جو ہے 12 سال قید. ہمارے جو چرچز کو جلایا گیا, 26 چرچز کو جلایا گیا, 100 جو گھر ہیں ان کو جلایا گیا, اور جو ویڈیوز ایویڈنس موجود ہیں جو پوری دنیا نے دیکھے, تو میرا اعلی حکام سے یہ مطالبہ ہے, اپیل بھی ہے کہ جو باقی لوگ تھے جو گناہگار تھے ان کو رہا کر دیا گیا, اور تمام کا تمام جو ہے وہ مسیحی نوجوان پہ سارا ملبہ جو ہے وہ ڈال دیا گیا. میں اپنے تمام پاکستان میں بسنے والے مسیحی لیڈران, سیاسی, سماجی اور مذہبی جو رہنما ہیں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ اگر اب بھی ہم متحد نہ ہوئے, اگر اب بھی ہم اپنے حقوق کے لیے اپنی آواز کو بلند نہ کر سکے, اپنی قوم کی بہنوں بیٹیوں اور عام بچوں کے جو ہے آنے والی نسلوں کے مستقبل کے لیے اگر یکجا نہ ہوئے, ہم نے اپنے حقوق کے لیے آواز نہ اٹھائی, تو پھر آئے دن اگلی باری جو ہے وہ کئی نظیر مسیح بنتے رہیں گے. تو میرا آپ سے یہی مطالبہ بھی ہے, اپیل بھی ہے اور ریکویسٹ بھی ہے تمام مسیحی قوم سے, عام عوام سے, کہ اپنے حقوق کے لیے نکلیں, کہ آپ کے حقوق جو ہے وہ کوئی بھی آپ کو پلیٹ میں رکھ کے نہیں دیتا. اس کے لیے جدوجہد کرنی پڑتی ہے, اس کے لیے مسلسل جدوجہد کرنی پڑے گی. آپ نے پچھلے دنوں دیکھا کہ نذیر مسیح کے جتنے ملزمان تھے ان کو بھی رہائی مل گئی, اور حالانکہ اس کے ہمیں کسی کو ایویڈنس دینے کی ضرورت نہیں تھی. پوری دنیا نے ویڈیوز میں دیکھا کہ کیسے جو مجاہد کالونی سرگودا میں نذیر مسیح کے ساتھ جو ان کو سنسار کیا گیا اینٹوں اور پتھروں سے, اور ایون کے ایمبولنس میں بھی جو ہے وہ ان پہ تشدد ہوتا رہا. میں اپنے حکمرانوں سے, اپنی قوم سے یہ درخواست کروں گا کہ 11 اگست دن 12 بجے ہم لوگ جو ہے وہ پریس کلب اسلام آباد میں جو ہے 11 اگست کو یوم احتجاج کے طور پہ جو ہے وہ احتجاج ریکارڈ کروائیں گے, جو ہماری قوم کے ساتھ سانحات پہ سانحات ہو رہے ہیں. اور آپ سب سے بھی درخواست ہے کہ آپ اس میں شرکت کریں, اور اپنی قوم کے لیے, اپنی بہنوں بیٹیوں کے لیے جو ہے وہ آواز بلند کریں, تاکہ جو ہمارے حقوق کی وائلیشن ہو رہی ہے اس پہ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی تو کان دھرے اور ہماری جو ہے وہ التجا کو سنیں. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.